अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। शुबहात का इजाला पेज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सबसे पहले वीडियो देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। किस्त नंबर 560, एतराज़ात के जवाबात, मुफ्ती नईम साहब का एलामिया। भाई यामीन तजदीद ईमान करे। दावती काम और उसका उसलूब। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी बादहु, अम्मा बाद। इस्लाम की दावत और तबलीग पर होने वाले एतराज़ात के जवाबात। एतराज़ नंबर 24, हयातु सहाबा की तालीम। पुराना गैर आलिम साथी या आलिम चाहे कितना ही बड़ा हो, उससे हयातु सहाबा की तालीम क्यों नहीं करवाई जाती? जवाब, मौलाना साद साहब ने ऐसी कोई बात कभी नहीं फरमाई, है उन पर एक इल्ज़ाम है। हाँ, हयातु सहाबा की तालीम जो शब गुजारियों और महाना जोड़ों में होती है, उसमें ज़रूर साल लगाए हुए उल्मा की कैद लगाई है। क़ुयूद लगाना, शराइत रखना, ये मेयार बुलंद करने के लिए होता है, ना कि इससे कोई दूसरी मनफी गर्ज होती है। जैसे दारुल उलूम देवबंद में असातिज़ा के दाखिले के लिए फाज़िले दारुल उलूम होना शर्त है, इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि दूसरे मदारिस के फुजला उलमा नहीं हैं। दारुल उलूम देवबंद में पढ़ाने के लिए कासमी होना शर्त है, ये महज इसलिए है कि ये उस्ताद दारुल उलूम के मंशा के मुआफिक अपनी तदरीस से तलबा में वो इस्तेदाद और तफक्कुह पैदा करे जो दारुल उलूम के शायान शान हो। दारुल उलूम का हरगिज़ ये मकसद नहीं कि दीगर मदारिस के उलमाए किराम जाहिल है, पढ़ा नहीं सकते। मसलन मज़ाहिरी, नदवी, मिफ्ताही, शाही वगैरह वगैरह, क्या इन उलमा में तदरीसी इस्तेदाद नहीं? अगर है तो फिर क्यों दारुल उलूम देवबंद में इनका तकरर नहीं होता? हयातु सहाबा की तालीम के ज़रिए चूँकि दावत वाली मुबारक मेहनत के उसूल बयान करना और काम को सीरत सहाबा रदी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन की तरतीब पर लाना मकसूद होता है, तो इस खिदमत के लिए ज़ाहिर है वो शख्स बेहतर होगा जिसने ज़्यादा से ज़्यादा वक्त देने वाला या कम से कम एक साल दावत और तबलीग में लगाने वाला हो। किताब का पढ़ लेना काफ़ी नहीं है, बल्कि उस मज़मून के सियाक व सबाक से नतीजे अखज करना और उसे समझाकर सामईन को इस काम पर उभारना मकसूद है, ताकि जमात सहाबा रदी अल्लाह अन्हुम अजमईन की अमली ज़िंदगी को अपनाया जा सके। ख़ास कर मराकज दावत और तबलीग में हफ्तेवारी शबगुजारी में बड़ा मजमा होता है, उस दिन हयातु सहाबा पढ़ने का अमल होता है। साल लगाया हुआ आलिम ही हयातु सहाबा पढ़ेगा तो मुनासिब होगा, इसलिए कि उसने दावत और तबलीग में साल लगाकर बड़ी कुर्बानी दी है, नीज़ वो उसकी तालीम के नहज से वाकिफ हैं। इनफरादी तौर से आलिम तो क्या आमी भी हयातु सहाबा पढ़ सकता है? जैसे कुरान का तर्जुमा आमी भी पढ़ सकता है, लेकिन हरगिज़ हरगिज़ उससे मजमे में कुरान की तफसीर की इजाज़त नहीं होगी। एतराज़ नंबर 25, तबलीग वाले सिर्फ अमल बिल मारूफ ही करते हैं, नहीं अनिल मुनकर क्यों नहीं करते? जवाब, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर में फ़र्क। नहीं अनिल मुनकर यानी आदमी को हैवानियत से निकाल कर इंसानियत के सतह पर लाना और उसे इंसानी सोसाइटी का एक गैर मुफीद और नुकसानदेह रुकन बनने से रोकना नहीं अनिल मुनकर कहलाता है। अमर बिल मारूफ एक दर्जे ऊपर ले जाना यानी नहीं अनिल मुनकर की बरकत से ये इंसान हैवानियत के सतह से उठकर इंसानियत के दर्जे पर पहुंच चुका है, अब इसे इंसानियत की सतह से ऊंचा यानी इंसानियत कामिला के दर्जे पर ले जाना और उसे इंसानी सोसाइटी का एक मुअज्जज़ और मुकर्रम रुकन बनाना, उसे अमर बिल मारूफ कहते हैं। हज़रात सहाबा का मलफूस किताबों में मिलता है, वो फरमाते थे कि हमारी दावत का मकसद है कि तुम भी हम जैसे बन जाओ, कूनू मिसलना, हो जाओ हमारी तरह। अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर से अफजल है, इसकी वजह यह है कि इस्लाम हर शख्स को मारूफ की तरफ दावत देता है और इंसान को इस्लाम की खूबियाँ दिखाकर उसे इख्तियार करने पर आमादा करता है, लेकिन मुनकर एक पर्दा है जो आदमी की आँख को मारूफ की खूबसूरती पूरी तरह से नहीं दिखाता, बल्कि धुंधला सा दिखाकर उसे कबूल करने के काबिल रहने नहीं देता। इसलिए मुनकर के पर्दे को हर मुमकिन तरीके से चाक करना
اور اس کے زنگ کو ہر ممکن طریقے سے کھرچ دینا سب سے پہلی اور ضروری تدبیر ہے۔ اس کے بعد اگر کوئی شخص معروف کی دعوت قبول کرے تو اس کا یہ عمل اسے خود بخود منکر سے بچا رہا ہے، اور اس کا منکرات سے نکل کر معروفات کی طرف لوٹنا یہی تو عملاً نہیں عن المنکر ہے۔ لیکن یہ زنگ چھوٹ جانے کے بعد اور یہ پردہ اٹھ جانے کے بعد بھی کوئی آنکھ معروف کا جمال نہ دیکھے اور کوئی قلب اس اسلام کی خوبصورتی کو قبول نہ کرے تو پھر سوائے اس کے اور کوئی چارہ باقی نہیں رہ جاتا کہ ایسے انسان کی منت سماجت کرتے رہیں اور اسے تالیف القلوب کے زمرے میں شمار کرتے ہوئے پیار محبت سے اسے دین پر اور دعوت دین پر لانے کی کوشش میں لگے رہیں۔ دعوتی کام میں ترغیب بھی ہے اور ترہیب بھی۔ اسلام ایک حیثیت میں تو محض دعوت ہے نیکی اور تقوی کی جانب، اور دوسری حیثیت میں وہ اللہ کا حکم اور قانون ہے تمام بنی نوع انسانی کے لیے۔ جب کوئی شخص اسلام میں آ جاتا ہے تو اس کے لیے یہ دونوں حیثیتیں جمع ہو جاتی ہیں، اور دعوت کی ذمہ داری بھی اس کے حق میں احکام اور قانون اسلامی کی طرح لازمی ہو جاتی ہے۔ جس طرح اسلام کے دیگر احکام بجا لاتا ہے بعینہ، اسی طرح دعوتی کام کی ذمہ داری کو بھی بجا لانا اس کے ذمہ ہو جاتا ہے۔ مگر اسلام قبول نہ کرنے کی صورت میں دعوت الگ رہتی ہے اور حکم اور اس کی تعمیل علیحدہ۔ دعوتی کام کی غرض، دعوتی کام کا منشا یہ ہے کہ انسان اس منصب خلافت کا اہل بن جائے جو اللہ نے اسے زمین پر بھیجتے وقت سپرد کیا تھا، اور ان ذمہ داریوں کو پورا کرے جو خلیفۃ اللہ فی الارض کی حیثیت سے اس پر عائد ہوتی ہے۔ نہی عن المنکر کا منشا یہ ہے کہ انسان اگر منصب خلافت کی خدمات کو انجام نہ دے تو کم از کم زمین میں فساد اور خون ریزی تو نہ کرے، جس کا طعنہ فرشتوں نے اس کو دیا تھا۔ اگر وہ اشرف المخلوقات نہ بنے تو کم از کم ارذل المخلوقات تو نہ بن جائے۔ اگر وہ دنیا کو نیکی اور تقوی سے روشن نہ کرے تو کم از کم بدی اور شرارت سے دنیا کے امن اور سکون کو غارت تو نہ کرے۔ یہاں یہ بات بتانا مقصود ہے کہ اسلام نے بنی نوع انسانی کو معروف کی تلقین کرنے کے لیے دعوت و تبلیغ ہی کا طریقہ اپنانے کو کہا ہے، جس طریق پر انبیاء علیہ السلام اور ان کے بعد حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین اور ان کے بعد تابعین اور تبع تابعین رحمہم اللہ اجمعین نے اپنایا تھا۔ ان تمام کا یہی مسلک اور مشرب اور طریقہ کار رہا، اور اسی طریقے کار پر آج دعوتی کام ہو رہا ہے الحمدللہ۔ یہ عنوان بڑا دلچسپ ہے اور بصیرت سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ دعوتی کام بصیرت کے ساتھ کیا جا سکے، اور داعی کو خود اپنے کام کے حق ہونے اور دعوتی کام کی ترتیب کار کا نہج انبیاء اور نہج صحابہ سے ہونا ثابت ہو جائے، اور پورے شرع صدر کے ساتھ اس کام کو انجام دینے کا حوصلہ عطا ہو۔ امارت اور قیادت میں فرق، قیادت یعنی لیڈری میں صرف دماغ کام کرتا ہے، اور قیادت میں صرف کام کروانا ہوتا ہے، اور امارت میں دماغ کے ساتھ ساتھ دل پر بھی زور دیا جاتا ہے، بلکہ کامیابی کی حقیقی کلید دل ہی کے کاروبار ہے۔ اس لیے کہ امارت میں کروانا نہیں بلکہ کرنا زیادہ ہوتا ہے۔ ترجمہ حدیث پاک کا، قوم کا سردار قوم کا خادم ہوتا ہے۔ دل حرکت میں آتا ہے تو اس کی امیدیں اور تمنائیں اپنے خالق اور مالک کی طرف رجوع کرتی ہے۔ نہ جانے کتنے اہل دل کی پیشانیاں وقت سحر سر بسجود ہو کر گڑ گڑاتی ہے کہ خداوند سارے عالم میں اسلام کے زندہ ہونے کا اور عالم اسلام میں بقائے اسلام کا اور تحفظ علم دین کا کوئی ذریعہ پیدا فرما دے۔ امام اور قائدین میں فرق، بدر میں رؤسائے قریش قائدین قوم ہیں، سردار ہیں، اور دماغ کثرت متاع حرب و فن سے مغرور ہیں، رقص ہو رہے ہیں، شعبدہ بازی ہو رہی ہے، تلواروں کے کرتب دکھائے جا رہے ہیں۔ تو دوسری طرف مسلمانوں کے امام اور سالار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے صف بندیاں ہو رہی، ہتھیاروں کو استعمال کرنے کے مواقع اور مقامات متعین کیے جا رہے ہیں، لیکن کون نہیں جانتا کہ اسی کے ساتھ ساتھ خدا کے سب سے بڑے بندے کی پیشانی مبارک خاک پر پڑی ہوئی تھی، اور زبان پر کلمات جاری تھے کہ اے زمین اور آسمان کے مالک جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اے اللہ اسلام کی یہ ٹولی اگر تباہ ہو گئی تو زمین پر آپ پھر پوجے نہیں جائیں گے،
یہ سب دل کروا رہا ہے، اس لیے کہ دل میں وہ درد ہے جو ایک کنبے کے رکھوالے کے دل میں ہونا چاہیے۔ رائیونڈ مرکز عالمی مرکز نظام الدین کے تابع ہو چکا۔ حضرت مولانا مفتی نعیم صاحب دامت و برکاتہ مدرسہ بن نوری ٹاؤن کے اعلامیہ کے مطابق مرکز رائیونڈ پر فتنہ خبیثہ عالمی شورا کا کالا سایہ جو تقریباً 3 سال سے چھایا ہوا تھا، الحمدللہ ایک اکیلے اللہ نے اپنی قدرت سے اس فتنہ خبیثہ کو تہس نہس کر دیا۔ میواتی قوم کی قربانیاں رنگ لائی۔ ناسور کا مرض آسانی سے نہیں جاتا، بلکہ بدن کے کسی نہ کسی گوشے میں چھپا رہتا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ علماء کرام اور میواتی برادری مرکز رائیونڈ کو خالی نہ چھوڑے۔ اگر 7,000 ساتھی ہوں تو ہر روز 1,000 ساتھی مرکز میں پڑے رہیں اور ہر مشورے میں بیٹھیں، اور کسی کی غلط بیانی پر اس کی فوراً اصلاح کی جائے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ انگلینڈ کی طرح ملک کی نئی شورا بنائیں، جس میں اعتدال پسند پرانی شورا والوں کو بھی رکھیں اور اہل علم اور مخلص اور اطاعت امیر عالم کرنے والے احباب کو بھی نئی شورا میں شامل فرمائیں۔ تقریباً 30 ساتھیوں کی شورا ہو۔ دوسری بات، مرکز رائیونڈ کی ساری شاخوں کو مطلع کیا جائے کہ مرکز رائیونڈ دنیا کے عالمی مرکز کے تابع ہو گیا، لہذا ہر برانچ شاخ سابقہ طرز تبلیغ اور تعلیم کو چھوڑ کر مرکز نظام الدین والے نہج سیرت طیبہ پر عمل پیرا ہوں۔ تیسری بات، کسی زید بکر کی ترتیب شدہ تجارتی مضاربے والی بات کسی شاخ میں نہ چلنے دے۔ ان امور کو چلائے بغیر مرکز رائیونڈ کی مرکزیت خطرات سے محفوظ نہیں رہ سکتی۔ دعوتی کام امت مسلمہ سے متعلق ہے، اس کام کا نہ تو سیاست سے تعلق ہے، نہ حکومت سے، نہ کسی مملکت کی باؤنڈری سے۔ اس لیے جہاں کہیں بھی صحیح ترتیب سے کام ہو رہا ہو تو اس کا فائدہ ساری انسانیت کو پہنچے گا، اسی طرح غیر صحیح کام کا نقصان ساری انسانیت کو پہنچے گا۔ چونکہ عالمی کام ہے، اس لیے سارے عالم میں بسنے والے اس بات کا استحقاق رکھتے ہیں کہ کسی بھی مرکز کے فائدے مند کاموں کی تعریف کرے، اور اگر کام ٹھیک طور پر انجام نہ دیا جا رہا ہو تو اس کی تنقیر اور تصحیح کرے، مشورے دے۔ جو لوگ ہر بات پر یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا داخلی معاملہ ہے، یہ سوچ سراسر غلط ہے، امت پنے کی سوچ نہیں بلکہ فرقہ پرستی کی سوچ ہے۔ منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک، کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک۔ فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ ملک اور علاقوں کے تقسیم والی سوچ مفتی ابوالقاسم صاحب مجد اللہ علی تو ہو سکتی ہے، لیکن امت محمدیہ والی سوچ تو عالمی سوچ ہوتی ہے۔ اسلام کی قوت سے تیرا دست قوی ہے، اسلام تیرا دیست ہے، تو مستفوی ہے۔ بہرحال جو نفوس اخرجت للناس والی حیثیت کے حامل ہو، انہیں اپنی حیثیت کا پاس رکھنا چاہیے۔ اجتماع اجمیر، یہ ایک اتفاق سمجھیے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت خاصہ، یعنی اجمیر کا اجتماع اہل راجستان کے علاوہ اہل گجرات کے لیے بھی ایک نعمت غیر مترقبہ سے کم نہیں ہے۔ یعنی اجمیر بالکل بازو میں لگا ہوا ہے، 2 گھنٹوں کی مسافت پر اجمیر ہے، احباب گجرات بآسانی اجمیر پہنچ سکتے ہیں۔ اجمیر اجتماع میں شرکت کرے، وہاں کے نورانی ماحول میں سانس لے، دل و دماغ کی الجھنیں دور ہوگی۔ اللہ تعالیٰ پھر سے اہل گجرات کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم والی دعوتی محنت پر پھر سے کھڑا ہونا نصیب فرمائیں، اور پورے صوبے گجرات میں پھر سے دعوتی بہار آئے گی انشاءاللہ۔ عالمی شورا والوں نے کتنا ہی خلاف سنت اور سیرت والی ترتیب پر دعوتی نظام کو چلانا چاہا، اور اس نظام دجالی کی حمایت اور تائید حاصل کرنے کے لیے کس قدر کوششیں کی اور کتنی جھوٹ بولے، کتنا پیسہ لٹایا، مگر ان کی قسمت میں سوائے ناکامی، بدنامی، رسوائی اور حسرتوں کے کچھ آت نہ آیا۔ لعین غلام احمد قادیانی کی طرح سے مکر و فریب والی لاکھوں کتابیں چھپوا کر اور مختلف زبانوں میں ترجمے کروا کر ساری دنیا میں تقسیم کر دیے، مگر حق کی آواز کو دبا نہ سکے۔ انڈیا ہاتھ سے گیا، رائیونڈ گیا، بنگلہ دیش گیا، برما گیا، انڈونیشیا، ملیشیا، تھائی لینڈ، افریقہ، یورپ، امریکہ، سارا عربستان، آسٹریلیا، فیجی، سب کچھ گنوا بیٹھے ہیں۔ اب آخری کوشش،
बाबा अकबर यानी बड़े पॉप साहब वाले इटली के इज्तिमा पर निगाह जमाए बैठे हैं, वहां क्या मिलेगा? दर्जन दो दर्जन शुराइयत वाले ही मिलेंगे, उससे जायद और क्या हो सकता है? कराची वाले यामीन साहब की इस्लाम में कोई वक़्त नहीं, जिंदगी भर यामीन साहब तो हाजी अब्दुल वहाब साहब नवरल्लाहु मरकदहु को काफिर और मुर्तद कहते रहे। इस मसले में दो में से एक का काफिर होना जरूरी है। भाई यामीन साहब हाजी अब्दुल वहाब साहब का कुफ्र तो साबित न कर सके, अब ला महाला ये कुफ्र सीधे दावेदार पर लौट जाता है यानी भाई यामीन साहब पर, इसलिए कि यह हाजी साहब पर कुफ्र साबित न कर सके। इस वजह से भाई यामीन साहब को सबसे पहले अपने इस्लाम की गवाही देनी होगी। हदीस में वारिद है जिसने अपने मुस्लिम भाई को काफिर कहा तो वो बात दोनों में से किसी न किसी पर जरूर नाफिज हो जाती है, यानी वह अगर हकीकतन काफिर है तो बजा फरमाया, और अगर वो काफिर नहीं है तो उस वक्त कुफ्र कहने वाले पर पलट पड़ेगा। हाजी अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैह का कुफ्र तो साबित नहीं हुआ, लिहाजा ये कुफ्र भाई यामीन पर ही लौट गया। इसलिए भाई यामीन साहब सबसे पहले अपने ईमान और इस्लाम को मुसलमानों पर जाहिर करें तजदीद ईमान के जरिए, बाद में मरकज रायवंड के बारे में सोचिए। मुल्क के मायानाज और काबिल एहतराम मुफ्ती नईम साहब दामत बरकातुम बिन्नौरी टाउन वालों की शान में गुस्ताखी तो दरकिनार, भाई यामीन साहब तो इस वक्त एक आम मुसलमान को भी नसीहत करने का हक नहीं रखते। भाई यामीन साहब ऑडियो में जो कहते हैं कि मरकज रायवंड का कजिया हमारा है मुफ्ती साहब का नहीं, तजदीद ईमान के बगैर तो आप मुस्लिम माशरे के भी काबिल नहीं। मरकज रायवंड तो दूर की बात है, मरकज रायवंड में बचा ही क्या है? 10 साल कबल वाली शूरा की बात चल रही है, अब भला मौजूदा गासिबीन और काबिजीन का शुमार तो 10 साल कबल वाली शूरा में तो नहीं है, तो इन तमाम को अपने अपने घर भेज देना ही इंसाफ का तकाजा है। मरकज रायवंड को अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से पाक और साफ कर दिया, इसलिए अब उसे पाक साफ रखें और असल मरकज निज़ामुद्दीन के ताबे रखकर दावती काम चलाएं। तंबी, मौलाना इब्राहिम साहब देवला मदजल्लो और उनके साथियों से भी हम यही दरख्वास्त करते हैं, अभी वक्त है लौट चलो मरकज निज़ामुद्दीन, वहाँ आपका इंतज़ार हो रहा है। आलमी शुरा वाले अल्लाह को हरगिज़ आजिज़ नहीं कर सकते। अल्लाह ताला मौलाना अरशद मदनी साहब दामत बरकातहू को सेहत कामिला अता फरमाए और उनकी वसातत से दावत व तबलीग के बिखरे हुए तिनकों को यकजा फरमाए। तबलीग अहबाब की जिम्मेदारी, इस वक्त दुनिया भर में हज़ारों जमातें चल फिर रही है, उनकी नुसरत तरबियत फरमाए ताकि उनका निकलना सारे आलम के इंसानों की हिदायत का सबब बने। अगर वाकई तौर पर नुसरत का हक अदा हो गया तो हिदायत के फैलने में कोई देर नहीं, निकलना एक आना तो नुसरत 16 आना हो, यही रीत है अंसार मदीना की। अल्लाह ताला सारी जमातों के खुरूज को कबूल फरमाए और होने वाले तमाम इज्तिमात को सहूलतों से पूरा फरमाए। वही अकेली ज़ात बारी ताला है जिसके फजल व करम से हमारे सारे काम बखूबी अंजाम पाते हैं। वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।